खरी बात। मुहाजिरों के खिलाफ जो पंजाबी पठान सिंधी बलोचों को भड़काया है, वो क्यों भड़काया? इन्होंने सारा खजाना जो है वो MQM को और मुहाजिरों को खत्म करने के लिए इस्तेमाल कर दिया, सारा खजाना। इन्होंने ये मुल्क को तबाह करना गवारा कर लेते हैं, लेकिन ये गवारा नहीं करते कि मिडिल क्लास और गरीब तबके की कोई जमात जिंदा रह सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं सैयद शहरियार अली नकवी, आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दोस्तों, बहुत सारी खबरें शामिल करूंगा अल्ताफुद्दीन साहब के हवाले से कि एक तो किसी भाई ने कहा कि थंडर स्क्वाड के बारे में बताइएगा क्या था, वो शेयर करूंगा। वसीम अख्तर साहब का एक महीने पहले का एक बयान था, वो थोड़ी सी क्लिप मेरे सामने आई, उसको मैं सामने रखता हूँ। साथ ही साथ ये कि पिंकी आज अदालत में पेश हुई है, उसके ऊपर थोड़ी सी बात करूंगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इसको पूरा लाइक करके शेयर कीजिएगा, वीडियो को, और कमेंट जरूर कीजिएगा। पिंकी एक ऐसी औरत है कि जो जहर घोल रही है पूरे नस्लों में। अब एक बार किसी को आदत लग जाए, मसला क्या है कि सारा मामला खराब होता है स्कूल, कॉलेज और प्री यूनिवर्सिटी से। ये हमारे जो तालीमी इदारे हैं, दरसगाहें हैं, वहां पर ये बच्चों को इन चीजों का आदी बनाया जाता है। और जो पॉश एरिया के एलिट क्लासेस के बच्चे हैं, वो इसको फैशन के तौर पे लेते हैं। फिर उनकी देखा देखी जिन लोगों का एहसास से कमतरी होता है, तो वो भी इस चक्कर में पड़ जाते हैं। फिर उसके बाद आदत हो जाती है और उसके बगैर रहा नहीं जाता। अब वो औरत आज अदालत में पेश हुई और बड़े चीखे चिल्लाई। अरमगान याद आ गया मुझे कि अरमगान और उसका वालिद कामरान कुरैशी, दोनों के जो है वो एक्टिंग उस अकेली बंदी ने आज की कि मुझे जो है वो मुझसे ये कहा जा रहा है कि बनी गाला पे किसी का नाम लो, PTI के किसी बंदे का नाम लो, ये कहा जा रहा है, वो कहा जा रहा है। और फिर ये इसके वकील कह रहे हैं कि 15 दिन पहले गिरफ्तार हुई थी, अब इसको लाया गया है, इसको लाहौर से गिरफ्तार किया गया था, लेकिन यहाँ से इसको वो किया कोशिश, जो दिखाया है वो बिल्डिंग। तो भाई फिर यहाँ पर जो सिंध पुलिस के जवान पहुंचे थे, वो जो दरवाजा खोला था, ये अंदर पाई गई थी, ये क्या था? ये तो साफ जाहिर है ना कि मतलब साफ दिखाया गया। फिर वो कह रही है कि नहीं, वो झूठ बोला गया है, मुझसे ये कहा गया था कि हम सिर्फ ऐसी वीडियो बनाएंगे और ये होगा वो होगा और आप बड़े खुश मिजाजी से मिलना। मतलब वाह, किस तरह से ये औरत झूठ बोल रही है और इसको मजलूम लोग साबित करने के चक्कर में। अब अदालत ने इसका जिस्मानी रिमांड जाहिर है कि दिया है 3 रोजा। तो कोई सहाफी चीख के पूछ रहे थे कि आपके ऊपर तशद्दुद हुआ है। देखिए, जिस्मानी रिमांड में जो है आपको पता है कि मुख्तलिफ तरीकों से टॉर्चर किया जाता है, जिस्मानी तकालीफ अजियतें दी जाती है ताकि जुर्म को भूले। तो ज़ाहिर चुम्मियां लेने के लिए तो वहां पर भेजा नहीं होगा उसको, तो ये बात समझ जाइए। फुजूल किस्म का सवाल किया गया, ऐसा लग रहा था कि उसको मजलूम साबित करना है। तो जब ये अदालत में कैटवॉक कर रही थी तब प्रॉब्लम थी हम लोगों को, और हम लोगों को अभी भी प्रॉब्लम है कि ये है बेचारी औरत पे तशद्दुद किया है। मैं तो उस एक आंटी वकील थी जिन्होंने कहा था इसको फांसी पे लटकाएं। देखें, बुगला जो है ना, अपनी पर्सनल ग्रज नहीं निकाल सकते। मैं तो कह रहा हूँ उन खातून को जो है फौरी तौर पर उनका लाइसेंस मनसूख होना चाहिए, क्योंकि आप जो है किसी मुजरिम के साथ पर्सनल नहीं हो सकते। ठीक है, वकील का ये काम नहीं होता, यहाँ पर इनको समझना चाहिए था। अब आते तरह एक वसीम अख्तर साहब के हवाले से फिर आता हूँ थंडर स्क्वाड पे। किसी भाई का सवाल था उस पर। वसीम अख्तर साहब से पूछा गया कि ये जो नजरीन आपा हैं, इन्होंने ऐसी सी बात की थी तसैफ फरीना और ये हो गया वो हो गया, तो उन्होंने बड़ा प्यारा जवाब दिया कि देखिए, बुनियाद तो वही थे ना, कायद तो वही थे और हैं, रहेंगे, क्योंकि नाम दिया हुआ ही उनका है और हकीकत है नाम दिया हुआ अल्ताफ हुसैन का है कि जिसने शनाख्त दी उससे आप इख्तिलाफात कर सकते हैं, लेकिन उसके खिलाफ गालम गलोच। यहाँ पर देखिए, पता है कि मैं आपको एक बात बताऊं, जो हमने अपनी जिंदगी से सीखा है ना कि चीखता चिल्लाता वो है या तो बेइंतहा मजबूर हो जाए, ठीक है, या फिर वो जो झूठा हो वो ज्यादा चिल्लाता है। अगर आपके सामने चीखों पुकार हो रही है तब आप चीखें तो आप समझ में आता है यार आप करो। लेकिन एक आपसे आपके अपोजिट में जो है वो बंदा खड़ा हो जिसने आपसे बड़े प्यार से सवाल किया है, लेकिन आप या अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए उसके ऊपर चीख के इल्जाम लगा, ये गलत बात है। इसी तरीके से अल्ताफ हुसैन साहब के बारे में गालम गलोच और ये सब चीजें नहीं करनी चाहिए थी। ठीक है, अल्ताफ हुसैन ने आज भी
مصطفیٰ کمال صاحب کو یا کسی کو بھی جو ہے وہ واحد گندی گالیاں نہیں دی جیسے کہا گیا ان کو. ٹھیک ہے. نسیم صاحبہ نے کہا کہ قصہ پرینہ الطاف حسین صاحب نے اس پہ کوئی ایسا رد عمل نہیں ظاہر کیا, عزت کی, احترام کیا, تو آج بھی سمجھ لیجیے کہ وہ بندہ شریف ہے. ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہیں ذرا تھنڈر اسکواڈ پہ. کل ایک بھائی نے سوال کیا تھا کہ اس کے بارے میں ذرا بتائیں. میں نے کہا یار یہ کیا چیز ہے. سرچ کیا تو پتا چلا 1970 کے دور میں جماعت اسلامی کا ایک مطلب دایاں بازو بنی تھی یا بایاں بنی تھی یونیورسٹیز میں, کراچی یونیورسٹی میں تھنڈر اسکواڈ کے نام سے, جو کہ تشدد سے ریلیٹڈ بیسکلی تھی. اور اس کا کام بیسکلی تشدد نہیں تھا, لیکن اس کا کام یہ تھا کہ ہمارے لڑکوں کی پروٹیکشن ہو, ہمارے جو سپورٹ میں اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کی پروٹیکشن, کیونکہ اس دور میں کراچی میں زیادہ تر جمعیت علماء اسلام اور جماعت اسلامی تھی. ٹھیک ہے. اب جو یہ تھنڈر اسپاٹ تھا یہ اسلامی جمعیت کر کے کچھ وہ تھا, اسلامی جمعیت یونٹ ایسے کر کے کوئی تحریک تھی. تو اس کا یہ حصہ تھا. میرا نام تھوڑا آگے پیچھے ہو گیا کیونکہ اتنی جلدی آتی ہوتا. تو اس میں جو ہے الطاف حسین صاحب بھی انہوں نے جماعت اسلامی سے ہی اپنا جو ہے وہ سیاسی کیریئر اسٹارٹ کیا تھا. اب ظاہر ہے کہ یونیورسٹیز کالجز میں جو ہے وہ ہوتا ہے کہ میرا ہولڈ ہو میرا ہولڈ ہو. اس میں لوگوں میں آپس میں جو ہے تپن چڑھی رہتی تھی, یہ ادھر سے جا کے اس کو پھوڑ دیتے تھے, وہ ادھر سے جا کے ادھر. تو اس وقت یہ دور ہوا کرتا تھا کہ ڈنڈا اور موقع اور چاقو یہ چلا کرتے تھے. الطاف حسین صاحب کا بھی جو ہے وہ اس پارٹی میں نام آیا, انہوں نے بھی دیکھا, لیکن بہت جلد ان کو سمجھ میں آ گیا کہ یہ غلط وے میں لے کے جا رہے ہیں. یہ جو خاص طور پہ کراچی کی عوام ہے اس کو ایک غلط راہ پہ لے کے جا رہی ہے جماعت اسلامی. ٹھیک ہے. تو انہوں نے پھر اے پی ایم ایس او کا جو ہے وہ بنیاد رکھی عظیم طارق مرحوم کے ساتھ, شہید عظیم طارق کے ساتھ, اور اس کے سربراہ جو عظیم طارق صاحب نے ان کو بنایا, سب کو پتا ہے یہ بات. ٹھیک ہے. تو وہاں سے پھر انہوں نے کیا کیا کہ پھر اپنے لوگ, کیونکہ انہوں نے کہا کہ بھائی ہمارے اردو اسپیکنگ کمیونٹی کے جو ہے حقوق مارے جا رہے ہیں, کیونکہ جماعت اسلامی میں سب تھے, لیکن اردو بولنے والوں کو اس میں جو ہے وہ خاص توجہ نہیں دی جاتی تھی. تو وہ ایک محرومی جو تھی اس قوم کی, اس کو ایک شناخت دینی تھی, تو وہ سراج جو ہے وہ الطاف حسین صاحب کے سر پہ, کہ انہوں نے کہا نہیں یار میری قوم تو رول رہی ہے, اس کا فائدہ کیا ہے میری سیاست میں آنے کا. ان کو احساس ذمہ داری, وہ عظیم احمد طارق صاحب کو بھی ان لوگوں نے مل کے یہ اے پی ایم ایس او بنائی. اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ مہاجر قومی موومنٹ بنی. پھر ان کے اوپر پابندیاں لگی, الطاف حسین صاحب کے اوپر ان کو یونیورسٹی میں آنے جانا جو ہے وہ بند کر دیا گیا, کئی مرتبہ بڑے فسادات ہوئے. پھر باقاعدہ طور پہ انہوں نے جو یہ اے پی ایم ایس او بنا کے اور پھر مہاجر قومی موومنٹ 90s میں انہوں نے جو وہ اسٹارٹ کیا, اور اس کے پھر سربراہ بنے, بانی بنے, اور ایسے مقبول بنے کہ لوگ کہتے تھے کہ لگتا ہے کہ بھٹو آ گیا. اتنی شہرت تھی ان کی. لیکن بھٹو میں ان میں فرق تھا, کیونکہ بھٹو تعصبی تھا ایک نمبر کا. وہی بھٹو جس نے بنگالیوں کو سور کے بچے کہا تھا, لیکن الطاف حسین نے کسی کو سور کے بچے نہیں کہا. اس نے کہا نہیں, سب مل کے ایک ہوں, اور مہاجروں سے جو نفرت کا ایک بیج بویا جا رہا ہے پٹھان, پنجابی, سندھی, بلوچوں کے درمیان, اس کو میں ختم کروں گا. اور اس میں بہت بڑی حد تک کامیاب ہوئے, یہاں تک کہ کبھی پنجاب میں ان کا جلسہ ہو رہا ہے, کبھی کہیں پہ جلسہ ہو رہا ہے, کبھی سندھ میں جلسہ ہو رہا ہے, کبھی کراچی میں, ہر جگہ کامیابی ملی. لوگوں نے کہا ہاں یار یہ وہ بندہ ہے جو اس قوم کو, اس ملک کو کہیں لے کے جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. پھر ایسی سچویشن میں جب یہ آر ایس ایس یو ایس ایس آر رشین فیڈریشن ٹوٹی, تو افغانیوں کو ضیاء الحق نے یہاں پر گھسڑ دیا. ٹھیک ہے. اس میں وہ آئے تو ظاہر ہے افغانی اگر صحیح شریف کے بچے ہوتے تو وہ اسلحہ, ٹی وی, بی سی آر, چرس, افیم وغیرہ نہیں لے کر آتے. انہوں نے یہاں پر کلاشنکوف وغیرہ کا کلچر متعارف کرایا, جو سب سے پہلے جماعت اسلامی میں آیا. جماعت اسلامی نے ان کے اوپر حملے کیے, ان کے لوگوں کو پکڑ دکڑ کی, پھوڑا پھاڑی کی, یہاں تک کہ فائرنگ وغیرہ کے تبادلے بھی ہونے لگے. تو پھر الطاف حسین نے ظاہر ہے وقت کی ضرورت, کیونکہ وہ چاہتا تھا مہاجروں کو تحفظ ملے, ان کو حقوق ملیں. اس وقت سے وہ بندہ جو ہے وہ اس قوم کے حقوق کے لیے لڑ رہا ہے کہ سرکاری عہدوں پہ جو ہے وہ فائز کیا جائے. ہمارے لڑکے پڑھے لکھے لوگ ہیں اور ہائی کوالیفائڈ لوگ تھے, یہ ہماری تاریخ تھی. ٹھیک ہے. تو وہ چاہتے تھے کہ پڑھے لکھے لوگ آئیں, یہ جاہل جپٹ بھیڑ بکریاں چرانے والے نہ آئیں. لیکن ہوا وہی کہ ان کے خلاف باقاعدہ طور پہ جو ضیاء الحق کے دور میں, پھر کسی کے دور میں, پھر بے نظیر کے دور میں, پھر نواز شریف کے دور میں مسلسل کچھ نہ کچھ ان کے خلاف کارروائیاں چلتی رہیں, جس کا
پھر فائنل یہ ہوا کہ نواز شریف کے دور میں 2016 میں 22 اگست کو جو ہے وہ یہ ہوا 21 اگست کو یا 22 اگست کو 90 پہ چھاپا پڑتا ہے اور اس کے بعد الطاف حسین پہ پابندی لگ جاتی ہے. یہ رہا تھنڈر اسکواڈ اور الطاف حسین کا چھوٹا سا جو مختصر الفاظ میں بتا سکتا ہوں. آپ بتائیے گا مزید. اللہ حافظ.